बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ वारिस इकबाल, हाजिर खिदमत हूँ एक नई वीडियो के साथ। मालिक कायनात से दुआ है कि आपके आशियानों पर उसके करम की बारिशें बरसती रहें। अगर ये वीडियो आपकी पसंद के कड़े मयार पर पूरी उतरे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाइए। बहुत शुक्रिया जी। आसमाने इल्म का महताब जलालुद्दीन रूमी दरिया के किनारे अपने शागिर्दों की कहकशां में बैठा इल्म के जलवे दिखा रहा था। वो हवाले के लिए किताबें खोल खोल कर दिखाता था और उसके शागिर्द वाह वाह करके उसे दाद देते थे। अचानक सादा से लिबास में मलबूस एक शख्स आया और उन्हें गौर से देखने लगा। उस शख्स के साथ मैले कुचैले लिबास में मलबूस एक नौजवान भी था। कुछ देर बाद उस शख्स ने किताबों की तरफ इशारा करते हुए मौलाना रूमी से पूछा, ये क्या है? मौलाना रूमी ने हैरानी से उस शख्स की तरफ देखा और फिर जवाब दिया, ये इल्म है जो शायद तुम तक नहीं पहुंचा। ये जुमला उस सादा से शख्स के कानों से बर्दाश्त नहीं हुआ। उसने इंतहाई गुस्से में किताबें उठाईं और दरिया में फेंक दी। गोया वो कह रहा हो कि अगर ये इल्म मुझ तक नहीं पहुंचा तो फिर इसका यहाँ क्या काम। मौलाना रूमी से उस शख्स का ये अमल बर्दाश्त न हुआ और रोते हुए कहा, ऐ दरवेश, तूने ये क्या कर दिया? मेरी रूह की तमाम ग़िज़ा एक लम्हे में ज़ाया कर दी। उस शख्स ने मौलाना रूमी की आंखों से बहते आंसू देखे तो उससे उसके आंसू बर्दाश्त न हुए और उसने कुछ ही देर में किताबें दरिया से निकालकर मौलाना रूमी के पास रख दी। किताबें मौलाना रूमी के पास थी। किसी किताब पर पानी का एक कतरा तक न था। पानी ने किसी किताब को छुआ तक नहीं था। मौलाना रूमी ये सब देखकर हैरान भी हुए और परेशान भी। फिर उन्होंने धीरे से पूछा, ये क्या है? उस शख्स ने जवाब दिया, ये वो इल्म है जो तुम तक नहीं पहुंचा। ये कहकर वो शख्स वहां से चला गया। मौलाना रूमी पर एक अजीब सी कैफियत तारी हो गई। बस यूं था कि इल्म के समंदर में गोया आग ही लग गई हो। वो उस शख्स के पीछे भागे और करीब जाकर कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए और वो इल्म सिखा दीजिए जो आपके पास है। उस शख्स ने जवाब दिया, इल्म ढूंढने से नहीं बल्कि खुद को खोने से मिलता है। पानी का एक कतरा कुछ नहीं होता, लेकिन जब वो समंदर से मिल जाता है तो वो समंदर का हिस्सा कहलाता है। ये सुनकर मौलाना रूमी ने ज़ारों कतार रोते हुए उनके हाथ अपने हाथों में लिए, होठों से लगाए, आंखों से लगाए और फिर कभी वो हाथ न छोड़े और उन्होंने उस शख्स के हाथ पर बैत कर ली और अपनी ज़िंदगी इश्क़ खुदा में वक्फ कर दी। ये सादा सा शख्स था शाह शम्स तबरेज़, जिसे शाह शम्स सब्ज़वारी भी कहा जाता है, और उनके साथ मैले कुचैले लिबास में मलबूस नौजवान बगदाद का एक शहज़ादा था जो महलाती साजिशों के अताब का निशाना बना तो शाह शम्स तबरेज़ के हमरा हो लिया। हज़रत शाह शम्स सब्ज़वारी की विलादत 15 शाबानुल मुअज़्ज़म 560 हिजरी को ईरान के शहर सब्ज़वार में हुई। आपका शजर नस्ब हज़रत इमाम जाफ़र से होता हुआ 19वीं पुश्त पर हज़रत अली करमल्लाहु वजहहू से जा मिलता है। अल्लाह के वली जहाँ भी जाते हैं मुनाफिकीन और साजिशी उनके दर पे रहते हैं। यही वो वजह है कि शाह शम्स नगर नगर बस्ती बस्ती फिरते रहे। वैसे भी खुशबुओं के एक ठिकाने तो नहीं होते। वो जहाँ भी गए इल्म मार्फत और ईमान की शम्में रोशन करते गए। कुफ्र के अंधेरों में घिरी बस्तियों में इस्लाम के नूर से उजाले करते चले गए।
پھر اچلتے چلاتے پھرتے پھراتے کوہستانوں گلگت و کشمیر میں دین اسلام کی شمیں جلاتے ملتان پہنچے۔ ملتان میں ایک قوم رہتی تھی جسے مالی کہا جاتا تھا۔ رہنے کی جگہ کو سنسکرت میں استھان کہا جاتا ہے۔ یوں مالی استھان بدلتے بدلتے مالی تان بنا، پھر مولتان اور اب ملتان۔ ملتان کے حوالے سے یہ شعر بہت مشہور ہے کہ چہار چیز است تحفہ ملتان است، گرد و گرما گدا و گورستان است۔ گرد سے مراد آندھیاں بہت آتی ہیں، گرد بہت اڑتی ہے، اور گرما سے مراد سورج کی گرمی۔ گدا سے مراد اولیاء کرام، اللہ کے ولی، اللہ کے پیارے، اور گورستان سے مراد قبرستان۔ دریائے چناب ملتان کی رفاقتوں میں ہی بہتا تھا۔ اللہ کا یہ ولی بھی دریا کے کنارے آ کر بیٹھ گیا۔ بعض کتابوں میں لکھا ہے کہ بغداد کے شہزادے کے علاوہ ان کا بیٹا بھی ان کے ہمراہ تھا۔ پھر ایک عجیب واقعہ ہوا جس نے ملتان کی کایا ہی پلٹ کر رکھ دی۔ کوئی کہتا ہے مچھلی تھی، کوئی کہتا ہے گوشت کے چند ٹکڑے تھے۔ بغداد کا شہزادہ ہاتھ میں لے کر نکلا بھوننے کے لیے، مگر کسی گھر سے اسے آگ کی خیرات نہ ملی۔ نہ صرف خالی ہاتھ لوٹا دیا بلکہ مار مار کے لہو لہان کر دیا۔ اللہ کے ولی سے شہر والوں کی بے حسی برداشت نہ ہوئی، آنکھیں آنسوؤں سے تر ہو گئیں، ہاتھ آسمان کی طرف اٹھے، مالک کائنات سے اپنے نیک بندے کی آنکھوں میں آنسو دیکھے نہ گئے، اور شمس کو حکم ہوا کہ جا شمس کی مدد کو پہنچ، اور شمس یعنی سورج سوان نیزے پر آ گیا۔ شہر جلنے لگا، لوگ تڑپنے لگے اور بھاگے، اللہ کے ولی کے قدموں میں گر گئے۔ اللہ کا پیارا خلق خدا کی بے بسی بھی تو دیکھ نہیں سکتا تھا۔ آپ نے فرمایا معلوم نہیں یہ لوگ روز حشر کی گرمی کیسے برداشت کریں گے۔ اور وہی ہاتھ جو قہر کی دعا کے لیے اٹھے تھے، وہی خلق خدا پر رحم کی التجا کے لیے اٹھے، اور سورج نے قہر کے الاؤ ہٹا لیے۔ خبریں گھر گھر پہنچتی گئیں، اور حق کے متلاشی اس درویش کے پاس آتے گئے اور اپنی جھولیاں اسلام کی برکات سے بھرتے چلے گئے۔ اللہ کا یہ ولی اپنے مقررہ وقت پر اس دنیا سے رخصت ہو گیا۔ آج بھی ان کے مزار پر زائرین کا ایک ہجوم رہتا ہے۔ بعض محققین کا خیال ہے کہ شاہ شمس تبریزی اور ہیں، یہ شاہ شمس سبزواری ہیں۔ شاید یہ غلط فہمی اس وجہ سے ہوئی کہ وہ جگہ جگہ پھرتے رہے، اور جب بستی اسلام کی راہ پر چل نکلتی، یعنی ان کا مقصد پورا ہو جاتا، تو وہ کسی اور بستی پر رخ کرتے۔ چونکہ وہ اچانک بستی چھوڑتے، اس لیے بعض جگہوں پر ان کی اعزازی قبریں بھی بن گئیں۔ باقی مالک کائنات بہتر علم والا ہے، یہ حقیقت ہے۔ علم و معرفت اور فیضان و محبت کی جو بستی انہوں نے کل بسائی تھی، وہ آج بھی موجود ہے۔ دکھوں کی ماری دنیا ان کے روضے کے گرد بیٹھ کر اپنے مالک سے بنتیاں کرتی ہے، اور اپنی روحوں پر لگے زخموں کا مرہم پاتی ہے۔ بھوکھوں کو کھانا ملتا ہے، اور ہم جیسے روحانی سکون کی دولت سے مالا مال ہوتے ہیں۔ مولانا جلال الدین رومی نے ایک دیوان لکھا جس کا نام لکھا دیوان شمس تبریز۔ اس کے چند شعر آپ کی خدمت پیش کر رہا ہوں کہ نقاش ہوں، بتگر ہوں، بت روز بناتا ہوں، پگھلاتا ہوں سب تجھ کو جب سامنے پاتا ہوں۔ 100 نقش بناتا ہوں، جان ڈالتا ہوں ان میں، صورت تیری جب دیکھوں ہر نقش جلاتا ہوں۔ یہ خانہ آب و گل تجھ بن ہے کھنڈر جیسا، یا اس میں دارا اے جاں، یا میں اسے ڈھاتا ہوں۔ فہمیدہ ریاض نے یہ اردو میں ترجمہ کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ کاوش آپ کو پسند آئی ہوگی،
اگر آپ اردو ادب سے تعلق رکھتے ہیں یا شوق رکھتے ہیں تو فیس بک کا یہ گروپ جوائن کیجیے، آغوش اردو۔ اور اگر آپ استاد ہیں اور اساتذہ کی تربیت اور جدید طریقہ تدریس سے متعلق رہنمائی چاہتے ہیں تو فیس بک کا یہ گروپ حاضر ہے، کاوش آن لائن اردو لرننگ سینٹر کے نام سے۔ مالک کائنات سے دعا ہے کہ آپ کے گھر بستے آباد رہیں، مہکتے رہیں، اور بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔